अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों झूठी एफआईआर पाकिस्तानी मुआशरे की एक सबसे बड़ी बुराई है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तानी कवानीन में इस झूठी एफआईआर को डिस्करेज करने के लिए कवानीन मौजूद ना हो, बल्कि ये एक काबिल ताज़ीर जुर्म भी है। अगर आप किसी मासूम शख्स के खिलाफ किसी पब्लिक सर्वेंट को कोई गलत इंफॉर्मेशन देते हैं और आपकी इस गलत इंफॉर्मेशन के नतीजे में कोई पब्लिक सर्वेंट अपनी कानूनी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए उस मासूम शख्स के खिलाफ कोई चाराजोई करता है, कानूनी चाराजोई, कोई एफआईआर करता है या इन्वेस्टिगेशन करता है, इस तरह उसको हैरेस करता है, तो आपकी ये गलत इंफॉर्मेशन एक काबिल ताज़ीर जुर्म है और इसकी सज़ा 3 साल तक कैद है पाकिस्तान के कानून के अंदर। लेकिन हमारे मुआशरे की बुराई ये है, हमारी बदकिस्मती ये है कि कानून के होते हुए इस झूठी एफआईआर जो है, इसमें कमी नहीं हुई या ये ख़त्म नहीं हुआ। मतलब इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन मैं उस पर नहीं जाता। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 6 फ़ेब 2023 को एक फ़ैसला आया, जिसमें इस झूठी एफआईआर की हौसला शिकने के लिए एक बहुत बड़ा प्रेसिडेंट, एक नज़ीर कायम किया गया, जिसमें एफआईए के एक इंस्पेक्टर को 1 लाख रुपए ज़ाती तौर पर उसको जुर्माना किया गया, जिसने एक गलत एफआईआर दर्ज किया था और कुछ लोगों को उन्होंने हैरेस करने की कोशिश की थी। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, सबसे पहले मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। केस के मैं कुछ हकाइक पर आता हूँ। सबसे पहले हुआ ऐसा है कि सीडीए के कुछ ऑफिसर्स को या ऑफिशियल्स को गैर कानूनी तरीके से अपग्रेड किया गया, अपग्रेडेशन की गई। तो इस अपग्रेडेशन के ख़िलाफ़ जो है एफआईए इन्वेस्टिगेशन करती है। इन्वेस्टिगेशन करके एफआईआर दर्ज करती है पीपीसी और करप्शन एक्ट के तहत। करप्शन एक्ट की सेक्शन 5 डालती है और इसी के साथ जो है पीपीसी की 109 और अबेटमेंट डालती है और 406 यानी क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट डालती है और सेक्शन 509 डालती है कि कुछ एफआईए कुछ ऑफिशियल्स ने जो है कुछ उनको जो ट्रस्ट कुछ इख्तियारात दिए गए थे जो ट्रस्ट के ज़ुमरे में आते हैं, जो उनको वो इंटरेस्टेड थे कि यार उन इख्तियारात को वो कानूनी तरीके से, लॉफुल तरीके से एक्सरसाइज करें। बहरहाल उन्होंने सीडीए के उन ऑफिसर्स हैं, उन्होंने क्या किया है, गैर कानूनी तरीके से यानी ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया। बहरहाल एफआईआर होती है, उस एफआईआर के ख़िलाफ़ जो एक्यूज़्ड हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अप्रोच करते हैं। हाई कोर्ट जो है उस एफआईआर को क्वाश कर देती है अंडर सेक्शन 561A ऑफ सीआरपीसी, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। और इसी के साथ जब एफआईआर को क्वाश करती है, एफआईए अपील में जाती है, लीव टू अपील करती है सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट के 2 मुअज़्ज़ज़ जजेस, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, इस लीव टू अपील की जो एप्लीकेशन है इसको इंटरटेन करते हैं और उस पर फैसला इन्होंने बहुत ज़बरदस्त फैसला दिया है। सबसे पहले इन्होंने एक टेक्निकल एक चीज़ को, हाई कोर्ट के फैसले को उन्होंने इनवैलिड करार दिया है, बड़ी जो है लॉजिकल ग्राउंड। उन्होंने कहा है कि
ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ایگزیکٹو کے کسی بھی فیصلے کو ریویو کرے، جس کو ہم جوڈیشل ریویو کہتے ہیں، لیکن ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی بھی ایف آئی آر کو کواش کرے انڈر سیکشن 561 اے آف سی آر پی سی۔ سیکنڈ، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا ہے کہ ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی ایڈمنسٹریٹو ایگزیکٹو کی جو ایڈمنسٹریٹو ایکشن ہے اس کو جوڈیشل ریویو کرے، اور اس جوڈیشل ریویو کے نتیجے میں وہ کسی بھی غیر قانونی یا ایسا ایکٹ ایڈمنسٹریشن کی جو ارریشنل ہے یا نیچرل پرنسپل کے اگینسٹ ہے، نیچرل جسٹس سسٹم کے اگینسٹ انہوں نے کوئی ایکشن لیے، تو اس کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے۔ بہرحال یہ ٹیکنیکل بات یہ تھی کہ ہائی کورٹ جو ہے انڈر سی آر پی سی اپنی انہیرنٹ جورسڈکشن کو استعمال کرتے ہوئے جو ہے کسی ایف آئی آر کو کواش نہیں کر سکتی۔ دوسری، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ یہ جو ایف آئی آر کی گئی ہے یہ بالکل غلط ہے، صریحاً قانون کے اگینسٹ ہے۔ کریمنل بریچ آف ٹرسٹ جو ہوتا ہے وہ پراپرٹی کے حوالے سے ہوتا ہے۔ یہ جو کریمنل بریچ آف ٹرسٹ کا جو سیکشن ہے پاکستان پینل کورٹ میں، یہ اسپیسیفکلی پراپرٹی کے حوالے سے ہے، یہ اختیارات کے حوالے سے نہیں ہے۔ اگر کسی بندے کے پاس اختیار ہے کوئی کام کرنے کا، یا وہ اپنی اختیارات سے تجاوز کر کے کوئی کام کرتا ہے، وہ مس کنڈکٹ کرتا ہے، نہ کہ وہ کریمنل بریچ آف ٹرسٹ انڈر پی پی سی جو ڈیفائن ہے وہ اوفینس کمٹ کرتا ہے، بلکہ وہ ایک جو ہے مس کنڈکٹ کرتا ہے، اور مس کنڈکٹ کے لیے سروس رولز ہیں وہ اپلائی ہوتے ہیں، نہ کہ آپ کسی کے خلاف آپ ایف آئی آر کریں۔ بہرحال اس ایف آئی آر کو جو ہے سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا، اور نہ صرف غیر قانونی قرار دیا بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ یہ شخص جس نے یہ ایف آئی آر کی ہے، نہ صرف اس نے اپنی قانونی اختیارات سے تجاوز کیا ہے، بلکہ اس نے جو ایکیوزڈ ہیں ان کا ٹائم بھی ضائع کیا، کورٹ کا ٹائم بھی ضائع کیا، اور اسی کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس انسپیکٹر کو ایف آئی اے کے اس کو 1,00,000 روپے جرمانہ بھی کیا، یعنی 1,00,000 روپے جرمانہ کیا، اور کہا کہ یہ جو جرمانہ ہے 30 دنوں کے اندر جو ہیں سپریم کورٹ میں جمع کی جائیں، اور یہ 30 دنوں کے اندر سپریم کورٹ میں جب جمع ہوں تو یہ ان ایکیوزڈ جو ہیں جو ملزمان ہیں ان کو دی جائیں، کیونکہ ان کو یعنی ہریس کیا گیا ہے قانون کی غلط استعمال کے ذریعے۔ بہرحال اس فیصلے سے یہ ہوگا کہ یہ ایک بہت بڑی پریسیڈنٹ ہے نیچے سبورڈینیٹ عدالتوں کے لیے، ہائی کورٹس کے لیے، اور جتنے سیشنز کورٹ کے لیے، کہ اگر کوئی شخص اس طرح اپنی اختیارات کو ناجائز طریقے سے استعمال کرتے ہوئے کسی کو ہریس کرتا ہے قانونی چرا جوئی کر کے، ایف آئی آر وغیرہ کر کے، تو نیچے عدالتیں بھی سپریم کورٹ کی اس فیصلے کو پریسیڈنٹ استعمال کرتے ہوئے نیچے پولیس کو بھاری جرمانہ کر سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ہماری جس طرح 2018 میں ایک جسٹس سعید کھوسہ نے ایک فیصلہ دیا تھا، وہ بھی ایک زبردست فیصلہ تھا، وہ بھی ایک قانونی پرنسپل کے بنیاد پر تھا، فالس ان ون فالس ان آل، ایک بات میں جھوٹا ہر بات میں جھوٹی۔ مطلب اگر کوئی شخص عدالت میں مقدمے کے دوران ایک چیز پر گواہی غلط دیتا ہے تو اس کی ساری گواہی جو ہے ردی کے ٹوکرے میں جائے گی، مطلب اس کی تمام فیکٹس پر جتنے بھی گواہیاں ہوں گی وہ ردی کے ٹوکرے میں جائیں گے۔
اس کی گواہی قبول نہیں ہو۔ تو اسی طرح یہ فیصلہ بھی ایک شاندار فیصلہ میں اس کو کہہ سکتا ہوں۔ امید کرتا ہوں میں سبارڈینیٹس کورٹ سے کہ وہ اس فیصلے سے وہ اس پریسیڈنٹ پر مینوان عمل کریں، اور اسی طرح جو ہے ہمارے معاشرے میں یہ جو قانون کا ناجائز استعمال ہے یہ بھی رک سکتا ہے۔